ظهور حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولی کل حجت من الحسن صلواتک علیہ وعلى آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا بینا حتی تسکنہ ارضاک تمن وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجا یا قائم آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد باز بلند صلوات تعداد کافی آواز تھوڑی باز بلند صلوات پڑھو ذکر سونا اس دیوار سونے سونی آواز نال سونی سلوات بارویں امام دی آمد اور سلامتی واسطے واجب سمجھ کے نہیں اوجب سمجھ کے پھر بھی باواز بلند سلوات نعرہ تکبیر کافی رات ہو گئی صبح دی مجلس شروع ہے کچھ بندے نام چار ہیں کیسر بھائی تے کچھ نہیں چاہ رہے پھر دوہرا دینا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمن تلانت پاک محمد دی ہدایت تلانت عزداری دشمن تلانت عزداراں دشمن تلانت سلوات کو باواز بلند میں جھوٹی بادشاہ حسین دی شروع کرنا چلے اللہ محمد و آل محمد بادشاہ حسین تو کسی دا محتاج نہ کرے پاک سیدہ تو ڈٹو رہے قبول تے منظور فرمائے امین تے ضرور رکھو میرا اللہ جتنے قدم تو رہے ہو ہر قدم عبادت شمار ہے جتنی دعاواں دل چلے ہو مالک ہر دعا قبول فرمائے عزت سیدہ دا صدقہ مالک تنو کسے دا محتاج نہ کرے پاک سیدہ دا صدقہ مالک تنو وستیا رکھے حسین بادشاہ دی پاک اماں تنو کسے دا محتاج نہ کرے جڑے بیمار ان مالک شفا عطا فرمائے جڑے بے اولاد ان مالک اولاد نرینہ عطا فرمائے جڑے پریشان ان مالک پریشانیاں دور فرمائے اور ساری دعاواں دی کو دعا حجت خدا امام زمانہ بادشاہ جلدی ظہور ہو جائے حق تے باطل دا فیصلہ ہو جائے جڑے بندے سلوات پڑھ رہے ہیں وہ سلوات پڑھو جڑے سہیں گے ان ہلاؤ تے وہ مل کے سلوات پڑھنے باب بندے ڈھیر بیٹھو ایک سلوات مل کے پڑھو تو میں تم سلام کراں جی بادشاہ حسین دے کمال پلس کمال ذاکر وائز عالم شاعر تشریف فرما کئی برا میرا روک بیٹھا بھی تسی رہن دیو ہوں نیڑے لگ لیے کم کئی آئے بیٹھے تو انہوں نے آخیا بھی ہوں چلے جاؤ بھی چلو رلا لیے کم کیونکہ گل مومنہ دی بھی انہیں سنائیے بھی یہ نہیں مکتے ساری رات تو ایسی چلی ہے تو انہیں ذاکر نے آخیا بھی تسی چلے جاؤ چلو یہ بیٹھے رہن اس واسطے برا میرے کم کیتے حاضری مقصد ہی جناب دیا زیارت واسطے حاضر ایک گل شروع کر دیں جی اکو قصیدہ پڑھنا ہے اکو شعر پڑھنا ہے زیادہ نہیں پڑھنا اکو قصیدہ اس کا اکو شعر اچھا اچھا چلو نہیں ٹھیک ہے جی پڑھتا پہ اچھا پڑھتا جی سلوات سارے پڑھو بادشاہ دی ذات انہوں نے آخیا جی دو قصیدے پھر تھوڑا جہا جاگ گیا جی تو سر میں قصیدے شروع پہ کرتا بندے ساری رات تو سر مجلس ہوئے تو سر سننی ہے وہ جنہیں جانا ہی انہیں چلے جانا ہے جنہیں بانا ہے انہیں بانا ہے جنہیں دی منظوری انہیں بانا ہے جنہیں پاک سیدہ انہوں منظور انہوں نے بانا ہی بانا ہے جنہیں جانا ہے انہیں چلے جانا ہے جنہ بندہ یہ آئے لیکن سردار صاحب میں قصیدے شروع پہ کرتا بابر پھرا علی عباس زیغم بھائی تے فیصل بھائی بڑی گل ہے قصیدہ شروع پہ کردہ انج اللہ نہیں لبنا بندے مر گئے مسلیاں تے بھی اللہ لب جاوے
ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ, ਲੱਭਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਰੇ ਆਦਤ ਸੇ ਅੱਲਾ ਮਿਲੇਗਾ, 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 ਨਾਰੇ ਆਦਤ ਫਿਰ ਫਿਰ ਜਿਸਨੇ ਵਾਦਤ ਸੇ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਸੁਨ ਲੋ, ਬਸ ਵਿਲਾਇਤ ਸੇ ਅੱਲਾ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਸਨੇ ਵਾਦਤ ਸੇ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਸੁਨ ਲੋ, ਹੈ ਦਰੀ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਵਿਲਾਇਤ ਸੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਟੁੱਕਰ ਖਾ ਕੇ ਵੀ ਚੌਕ ਸਕੀਫੇ ਵਾਲੀ ਟੋਲੀ ਬਣਾਉਣੀ ਉਸ ਨਾਲ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਸਿਰ ਪੇ ਪੜਦਾ ਗਲਤ ਗੌਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਪਾਕ ਜ਼ਹਰਾ ہر صحابی کو بی بی تیری خدمت سے اللہ ملے گا، ہاں تجھ سے مل کے بولو حیدری، حیدری ہر نبی ہر صحابی کو بی بی تیری خدمت، اسی تسی چوکھا بول رہے ہو، ہر نبی ہر صحابی کو بی بی تیری، اے بابے رو تھوڑا جا ہلا جائے، ہر نبی ہر صحابی کو بی بی تیری خدمت سے اللہ ملے گا۔ بندے حیران ہو گئے، اللہ ملے گا خدمت سے، اللہ ملے گا کوئی ایسا کام، خدمت ہوندی توڑ جا کے۔ میں ہوں سویرے پہلی مجلس سیالکوٹ پڑھی، میں بھرا میرے دن فون تے گل ہوئی محمد حسین شاہ نال، سکے واہ بھائی واہ، تو خدمت کریے ٹائم نہ لو، مطلب جڑا آوے دروازے تے توڑو دی خدمت ہو سکتی، یا بورے والا جاوے تے میں یہ خدمت کراں اندی ہے جی، کوئی میں سچی بات کراں، دروازے تے پہنچ کے بابا خدمت ہوندی، خدمت سے اللہ ملے گا۔ ایک سنی میں چنیوٹ روک لیا، ہو سکے میں سنی ہاں، تو آخر خدمت سے اللہ ملے گا، خدمت کرا مدینے جا کے، 5 لاکھ لاوا حج تے، درخواست نکل آوے میری ٹکٹ ہو جائے میں مر جاں، خدمت تے نام ہوئی، خدمت جاگی بھائی جاگی، خدمت نہ ہوئی کوئی حل ہے سدس پاکستان روا، خدمت ہو جائے اللہ مل جائے، میں سن لے ہم نے تاریخ پڑھ پڑھ کے دے حمایت کرو سیدا کی، اس حمایت سے اللہ ملے گا، ہاں تجھے سارے مل کے بولو ہے نری، یا رسول اللہ سچ۔ ایک قصیدہ پڑھ لیا جی، مکمل ہو گیا، دوسرا قصیدہ پڑھن لگا، اتوں ٹریا جائے جہاں جہاں بندہ جاگتا بیٹھا، ملے زمین ویلڈ ہوئی زمین نال، دعویٰ اپنے آپ تے نہیں ہوتی، اطاعت تے فخر ہے، کہ سر بھائی بندہ زمین مل گیا ممبر تے آیا کیوں، تگڑا ہو کے بھائی ہتھا چھت پا وہ نہیں بولنا، نبض چیک کریں جی تیز ہوئے تے کیمرے والا، تو اس بندے تے فوکس کریں جی متھے تے وٹ آ جائے۔ قصیدہ شروع پہ کر دا، او نا بندے آتے قسم رب دی نبی رازے نے، او نا بندے آتے قسم رب دے نبی رازے نے، او نا بندے آتے قسم رب دے نبی رازے نے، او نا بندے آتے قسم رب دے نبی رازے نے، او نا بندے آتے قسم رب دے نبی رازے نے، بندے آتے نبی سونے دی دی راضی، بندے آتے نبی سونے دی دی راضی،
بھرا پہنچو تے ذرا جلدی پہنچو. شیر بڑا نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں نبی راضی نہیں ہاتھ چے نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں. میں تو لگا گیا سی برا میرا پر برا موڑ لیا چنگا کیتا میں پریشان ہو گیا میں برا گیا بڑی سپیڈ چ انشاءاللہ خیر ہوئے. اس مجلس تے بھائی اور پانچ پانچ گھنٹے بند چلو آج بھی پانچ گھنٹے پکے ہو گئے آخر تے جاؤ گے. نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں. علی رضا جی شیر پڑھن لگا دعا کرو امام حسین شاہ جی تھوڑے سمجھ میں بندہ زمین مل جائے. امام زمانہ دی قسم میں بارواں بادشاہ جب ان توفیق دی میں انہوں سمجھاواں تے ان توفیق دی میری بات سمجھے. مالک بندہ ساری زندگی عمل کردہ رہے ایک نور ناراض ہو جائے کیا باقی نور راضی رہ سکتے ہیں؟ مالک تو سر راضی رہندے ہو اللہ دی آواز ہی نہیں میری گل سن لے باوے کوئی حاجی ہوے باوے کوئی نمازی ہوے چلی جلی نازی نہیں او نہ بندے ہاتھ چلال کلندر.